अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। व्यूवर्स, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी आधी उम्मत कब्रों में होगी सिर्फ नज़र की वजह से। यानी सही हदीस है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरी आधी उम्मत कब्रों में चली जाएगी। किसकी वजह से? सिर्फ नज़र की वजह से। हमारी ज़िंदगी में ना कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ताकतवर होती हैं, बड़ी पुरअसर होती हैं, मतलब बहुत जल्दी जो है ना वो इंसान पर असरअंदाज होती हैं, लेकिन हम उनको बड़ा लाइट लेते हैं, उनको हल्का लेते हैं और उनको इग्नोर करते हैं। जैसे नज़र हो गई, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन पर हम यकीन नहीं रखते और हम कहते हैं कि नज़र मज़र कुछ भी नहीं होती। लेकिन कुरान में है, हमारे मज़हब में है, और फिर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद फरमाते हैं कि बुरी नज़र इंसान को कब्रों में ले जाती है। और फिर ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस नज़र से, यानी कि बुरी नज़र से, अल्लाह की पनाह मांगते थे और अल्लाह से कहा करते थे कि इससे निपटने के लिए तू मुझे हिम्मत और ताकत अता फरमा। और ये वाकई इंसान को कब्र तक ले जाती है। यानी कि कोई इंसान जितना जवान ही क्यों ना हो, लेकिन अगर उसे नज़र लग जाए तो वो इतना असर रखती है कि वो उस इंसान की जान ले ले। यानी कि ये एक ऐसा अमल है, एक ऐसा ईवल है, या एक ऐसी बुराई है जो आपको कब्र तक ले जाता है, जो इंसान की नस्लों तक को तबाह कर देता है। इसीलिए कहते हैं कि अपनी खुशियाँ और अपने राज और आपके फिर जो आने वाले प्लान्स है, यानी कि आप मुस्तकबिल के बारे में जो करना चाहते हैं, ये लोगों को मत बताया करें, लोगों से ना शेयर किया करें। ख़ास तौर पर आपकी खुशियाँ और उसके बाद आपके जो राज होते हैं, ये लोगों के साथ मत शेयर करें। यहाँ तक कि आपके जो अपने भी हैं उनको भी आपने वही बात बतानी है जो आपको ज़रूरी लगती है कि उनसे शेयर करनी चाहिए, या फिर आपको लगता है कि उन्हें ये बात पता होनी चाहिए। और एक अहम बात मैं आपको बता दूं कि सबसे ज़्यादा जो नज़र लगती है वो आपके करीबी लोग होते हैं, आपके इर्द गिर्द के लोग होते हैं। और यहाँ तक कहा जाता है कि अगर आपको दूसरों की मदद करनी है, कुछ लोग होते हैं ना कि वो बिल्कुल दिल खोल कर लुटाते हैं और दूसरों की हेल्प करते हैं, कुछ भी नहीं छुपाते अपना, और दूसरों के लिए हमेशा अवेलेबल रहते हैं, फाइनेंशियली अवेलेबल होते हैं, इखलाकी तौर पर अवेलेबल होते हैं, तो वो हमेशा दूसरों को मतलब सपोर्ट करते हैं। आप लोगों की मदद करें, आपको कोई मना नहीं करता कि आप लोगों की मदद ना करें, लोगों के काम ना आएँ, लोगों के काम आएँ और दिल खोल कर उनकी मदद भी करें। लेकिन आपकी अपनी जो खुशियाँ हैं, आपका जो अपना माल है, उसका आप खुलम खुला लोगों के सामने एतराफ़ ना करें, उनको लोगों के सामने डिस्प्ले ना करें, लोगों के सामने शो ना करें, क्योंकि आपको अंदाज़ा भी नहीं होता कि ये चीज़ किस तरह से आपकी खुशियों को खा जाती है। आजकल तो ये बहुत आसान हो गया है, लोग बड़े आराम से स्टेटस पे जो है ना डिस्प्ले कर देते हैं। कहीं अगर वो आउटिंग पे जा रहे होते हैं, या किसी पिकनिक पॉइंट पे गए होते हैं, या फिर किसी रेस्टोरेंट में गए होते हैं, या फिर किसी इवेंट में वो मतलब उन्होंने शिरकत की होती है, तो वो अपनी सारी तस्वीरें या जो मेमोरीज़ होती हैं वो स्टेटस पे अपलोड कर देते हैं। तो कितने लोग हैं जो उन स्टेटस को देखते हैं और फिर उन पर डिफरेंट किस्म के उनके व्यूज़ होते हैं या सोच होती है, तो वो चीज़ इंसान को बहुत जल्दी मतलब इन्फ्लुएंस करती है और इंसान को नज़र लगती है। हो सकता है जो चीज़ आपके पास हो वो दूसरे के पास ना हो, तो उसकी जो शिद्दत है, इंटेंसिटी है, वो आपके पास मौजूद चीज़ को इफ़ेक्ट कर सकती है, क्योंकि दूसरे इंसान को शिद्दत से ये फ़ील होता है कि काश ये चीज़ मेरे पास भी होती। तो नज़र बद जो है ना आपकी नस्लों को बर्बाद कर देती है, और आपको समझ नहीं आ रही होती कि ये कहाँ से मैं गलती कर रहा हूँ या कर रही हूँ, खुदा मुझसे नाराज़ है या फिर क्या मसला है। आपने सुना भी होगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन लोगों के सामने उन चीज़ों का ज़िक्र नहीं किया करते थे जिनसे वो लोग महरूम हुआ करते थे। जैसे एक बच्चा उनके पास आया था और उनके फादर नहीं थे, तो आपने मना किया था लोगों को कि वो इस बच्चे के सामने, जो बाकी बाप हैं, वो इस बच्चे की मौजूदगी में अपने बच्चों को प्यार ना करें, अपने बच्चों से इस तरह से ओपनली मोहब्बत का इजहार ना करें
کہ اس بچے کو محسوس ہو کہ اس کے ابو نہیں ہے یا ان کے فادر نہیں ہے، یا اسے اس کمی کا شدت سے احساس ہو۔ یعنی اس چیز سے منع کیا گیا ہے کہ جس کی زندگی میں کوئی محرومی ہے، آپ اس کے سامنے اس چیز کا ذکر اور اس چیز کو شو آف نہ کریں۔ اور یہاں پر ہماری سوسائٹی میں خاص طور پر لوگوں کو سینس نہیں ہے۔ نظر کے لگنے کی جو سب سے بڑی ریزن یا پھر مین کاز ہوتی ہے کہ کیوں بڑی نظر لگتی ہے، تو اس کا سمپل سا ایک فارمولہ ہے کہ میرے پاس ایک چیز نہیں ہے اور آپ کے پاس وہ چیز ہے۔ یا تو اللہ مجھے اتنا حوصلہ دے دے، یا پھر میرے اندر اتنی پرسنالٹی گرومنگ ہو کہ میں آپ کی وہ چیز دیکھ کر خوشی محسوس کروں، آپ کی خوشی میں خوش ہو جاؤں، نہ کہ میں اپنی محرومی پر فوکس کروں اور پھر اس کو لے کر میں اللہ سے گلے شکوے کروں کہ یا اللہ تو نے مجھے یہ چیز کیوں نہیں دی، تو میرے پاس یہ چیزیں کیوں موجود نہیں ہیں، اس کے پاس ہیں۔ اب آپ مجھے خود بتائیں کہ ایسا رویہ کتنے لوگوں کا ہوتا ہے، کتنے پرسنٹ ایسے لوگ ہوں گے جو آپ کی خوشی سے خوش ہوں گے کہ اللہ نے اگر آپ کو کوئی چیز دے دی ہے اور ان کو نہیں دی تو وہ اپنی اس محرومی پر فوکس کیے بنا آپ کی خوشی میں خوش ہوں گے۔ اس کے لیے بڑا حوصلہ اور ہمت چاہیے ہوتی ہے، اور یہ حوصلہ اللہ نے سب کو نہیں دیا ہوتا۔ اسی لیے جو نظر کا مین جو مسئلہ ہوتا ہے، یا جو کہ اگر میں کہوں کہ نظر اتنی جلدی کیوں لگ جاتی ہے، تو اس کا مین ایشو یہی ہوتا ہے کہ لوگ دوسروں کی خوشی میں خوش نہیں ہوتے، ہم چیرش نہیں کرتے، ہم سیلیبریٹ نہیں کرتے۔ تو یقین مانیں آپ واحد وہ انسان ہوں گے جو اپنی خوشیوں کو سیلیبریٹ کر رہے ہوں گے، لیکن جو آپ کے ارد گرد لوگ ہوں گے ان کا فوکس اپنی محرومی پر ہوگا، اور وہ اس پر جو ہے نا ان کو یہ حیرت ہو رہی ہوگی کہ اللہ نے آپ کو کتنی بڑی چیز سے نواز دیا ہے اور وہ اس رحمت سے یا اس بلیسنگ سے محروم رہ گئے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی خوشی صرف آپ کی خوشی ہوگی اور باقی لوگ اس کو سیلیبریٹ نہیں کر رہے ہوں گے، صرف آپ اپنی خوشی کو سیلیبریٹ کر رہے ہوں گے۔ آپ کے رشتہ دار، آپ کے بہن بھائی، کوئی بھی ہو، آپ کے اپنے ذاتی لوگ جو قریبی لوگ ہوں گے وہ آپ کی خوشی میں خوش نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو نظر کا لگنا ہوتا ہے نا، یہ برحق ہوتا ہے۔ آپ کو اپنے وہ معاملات یا آپ کو اپنے وہ پلانز جو کہ ابھی تک تکمیل تک نہیں پہنچے، جو آپ نے ابھی تک پورے نہیں کیے ہیں، جو انکمپلیٹ ہیں، ابھی تک ان پروسیس ہیں، تو آپ نے ان کو بھی لوگوں کے سامنے نہیں بتانا، لوگوں سے شیئر نہیں کرنا۔ ہماری زندگی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کے لیے ہم ایفرٹس کر رہے ہوتے ہیں، جن کے لیے ہم محنت کر رہے ہوتے ہیں، جو کہ ابھی ہم نے کمپلیٹ نہیں کیے ہوتے۔ ہمارے ٹاسکس ہوتے ہیں، ہمارے گولز ہوتے ہیں، ہماری خوشیاں ہوتی ہیں، ہماری اچیومنٹس ہوتی ہیں، تو جن کو حاصل کرنے کے لیے ہم ابھی تک ایفرٹس کر رہے ہوتے ہیں، کوششیں کر رہے ہوتے ہیں۔ بہت ساری ایسی ایفرٹس، یہ بہت سارے ایسے ٹاسکس ہم صرف اس لیے اچیو نہیں کر سکتے کہ ہم لوگوں کے سامنے ان کو رکھ دیتے ہیں اور پھر ان کو نظر لگ جاتی ہے، اور پھر آپ کے وہ کام بنتے بنتے بگڑ جاتے ہیں۔ ایک اور بات بھی یہاں پر مینشن کروں گی کہ انسان یا پھر کوئی بھی انسان جس کے کوئی گولز ہوں، ٹاسکس ہوں یا پھر اچیومنٹس ہوں، کوئی ایک وہ کچھ حاصل کرنا چاہتا ہو اپنی لائف میں اور وہ حاصل نہیں کر پاتا، یا پھر یوں کہہ لیں کہ شروع کے کچھ دنوں میں تو وہ بہت اچھا جا رہا ہوتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ پھر وہ جو ہے نا، وہ اس کا انٹرسٹ اور اس کی دلچسپی اس گول کو حاصل کرنے میں ختم ہو جاتی ہے۔ ایک تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو بری نظر لگ جائے، اور دوسرا ایلیمنٹ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو لوگوں میں اتنا شیئر کرتے ہیں، اتنا شیئر کرتے ہیں کہ لوگ آپ کو اتنا اپریشیٹ کرنے لگتے ہیں اس گول پہ، اوکے یو آر ڈوئنگ ویری ویل، آپ بہت اچھا کام کر رہی ہو یا کر رہے ہو، اور آپ بہت ہارڈ ورکنگ ہو، آپ تو کر لو گی یا اچیو کر لو گی، آپ بہت محنتی ہو، آپ سب کچھ کر سکتی ہو۔ تو جو ایک اپریسیشن ہے، جو تعریف ہے، جو آپ کو اینڈ آف دا گول، مطلب آپ کو گول کو اچیو کرنے کے بعد جو تعریف ملنی چاہیے تھی، وہ آپ کو سٹارٹ میں ہی مل گئی، تو پھر وہ جو انٹرسٹ ہے گول کو اچیو کرنے کا وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ تو دوسرا ریزن اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی تعریفیں پہلے سمیٹ لیتے ہو، داد پہلے سمیٹ لیتے ہو، تو پھر آپ کی دلچسپی اس چیز کو حاصل کرنے میں ختم ہو جاتی ہے۔
تو اس لیے اپنے جو مستقبل کے گولز ہیں یا جو مستقبل کے ٹاسکس ہیں یا فیوچر پلانس ہیں آپ کی جو بھی، وہ لوگوں سے کبھی شیئر نہ کریں۔ اس لیے لوگوں سے کبھی اپنی خوشیوں کو شیئر نہ کریں، اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ لوگ آپ کی خوشی سے خوش ہوں گے تو آپ کو ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے، آپ غلطی پر ہیں۔ اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ لوگ اس میں آپ کا ساتھ دیں گے، کہ آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں سے شیئر کریں گے اسے، اور آپ کو یہ لگتا ہے یا آپ کی یہ سوچ ہے کہ لوگ اس میں آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ کا ساتھ دیں گے، تو یہ بھی آپ کی ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ تو لوگوں کی نظروں سے بچا کریں، کیونکہ یہ قبروں تک لے جاتی ہیں انسان کو۔